अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी ये आवाज़। ये पीछे तस्वीर आप देख रहे हैं, एक मैडम है और उनके मियाँ है। ये प्रोग्राम मैंने इसलिए आज करना मुनासिब समझा कि इनकी वीडियो टिकटॉक पे चल रही होती है। हुआ ये है कि जो मुझे समझ आई है, किसी हादसे में इनके मियाँ हॉस्पिटल पहुंच गए और ज़ख्मी हैं। मुझे जो महसूस हो रहा है वो ये भी है कि कोई ज़हनी तवाज़ुन में भी कोई प्रॉब्लम आई है, क्योंकि उनको मैंने बोलते नहीं अभी तक देखा। इनकी काफ़ी वीडियो इस वक्त टिकटॉक पे चल रही हैं। अच्छा, जो बात इसमें बताने वाली है वो आप सुन लें। ये खतून हमेशा अपने मियाँ के पास आती है, शायद ये घर में है या हॉस्पिटल में है, और बड़ी खुशी के साथ उनकी खिदमत कर रही होती है। बच्चे भी लेके आती है और बच्चों को भी अपने बाप के साथ मिलवाती है। और फिर जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ है कि इस वक्त ये बंदा मुश्किल वक्त में है और ये औरत मुकम्मल उसका साथ दे रही है। अच्छा, टिकटॉक पे कई मसले होते हैं हमारे, क्योंकि माशरे में अच्छे बुरे लोग होते हैं। हर बंदा जो है अपने हिसाब से सोचता है, उसकी सोच अलहदा होती है। और यही चीज़ें जो थी मैं देख रहा था, कई लोग मजाक उड़ा रहे थे इसका, कोई इसको शाबाश दे रहे थे, कोई कह रहा था कि आप बड़ा अच्छा काम कर रही हैं। टिकटॉक पे आना कोई बुरी बात नहीं है, सोशल मीडिया पे आना। अब ये बच्चों वाली खतून है और ये मेरा ख्याल है जब भी मैं देखता हूँ एक नई वीडियो डालती है खामद के साथ। और ये भी मैं बता दूँ कि कल एक बड़ी अच्छी वीडियो चल रही थी, वो पीछे बड़ा प्यारा सा एक नगमा भी चल रहा था और अपने प्यार का इजहार अपने खामद से कर रही थी। नाज़रीन, ये छोटी सी कहानी सुनाने का मकसद यही है कि आज के दौर में जो लोग यूरोप में रहते हैं, मैंने बहुत कम लोग देखे हैं और ख़वातीन भी ऐसी देखी हैं कि जो इस तरह कभी कोई मुश्किल वक़्त आ जाए तो खामद के पास जाती है, उनका ख्याल रखती ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम थोड़ा सा तब्दील है और काफ़ी मसरूफ़ ज़िंदगी है। एक वाक़या मुझे याद आ गया, मैं ऑफिस में बैठा हुआ था तो एक आदमी आया मेरा जानने वाला, तो कहता है यार मैं ना काफ़ी दिन हॉस्पिटल रह के आया हूँ। तो मैंने उससे पूछा क्या हुआ, कहता मेरे हार्ट का प्रॉब्लम हो गया था। तो मैंने कहा फिर, कहता हुआ ये कि एक दिन दरवाज़ा खुला तो बेटा अंदर दाखिल हुआ, तो मैंने समझा शायद मेरी खबर शबर लेने आया है। तो वो आते ही कहता कि वो पाकिस्तान वाले घर के कागजात कहाँ हैं। कहता मेरा दिल बहुत ख़राब हुआ, मैंने सोचा इससे पहले कि ये मुझे इस तरह आके मिलता मुझे मौत ही आ जाती। ये लड़के की तरबियत नहीं थी उसकी। अब जो असल बात है वो माँ की तरबियत थी। माँ ने भेजा होगा कि जाके पता करो वो जायदाद के पेपर शेपर किधर हैं, प्रॉपर्टी के पेपर किधर हैं। और फिर उस लड़के ने ऐसे ही किया। जो लोग यूरोप में रहते हैं उनको पता है यहाँ पे घरों के मसाइल बेशुमार है। मुझे लोग आगे बताते हैं कि कई घरों में तो ये मामलात हैं कि अगर कोई मैसेज बच्चों को किया जाए तो वो जवाब ही नहीं देते, वो पढ़ते ही नहीं, उनको दिलचस्पी नहीं होती। अगर जो बात मैंने आपको शुरू में बताई कि जिस तरह ये खतून अपने खामद से प्यार कर रही है, ज़ाहिर है जब ये बच्चों की तरबियत कर रही होगी तो अपने खामद के मतलब बताती होगी कि आपका बाप जो है आज बीमार है, मगर जब तंदुरुस्त था हमारा ख्याल रखता था, हमारी ज़रूरियात पूरी करता था। और फिर ज़ाहिर है बच्चे भी इज़्ज़त करेंगे। लेकिन जहाँ पे जिन घरों में ये मसाइल हैं कि जो ख़वातीन, क्योंकि जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं दो पार्टियाँ बन जाती हैं, घर में दो पार्टियाँ शुरू हो जाती है। एक माँ के साथ बच्चों के बच्चे जो होते हैं माँ के साथ, और दूसरा बाप अकेला रह जाता है। और फिर वहाँ पे जो कुछ होता है घरों में वो बर्बादी, सिर्फ बर्बादी होती है। क्योंकि जो बच्चे बाप के नहीं बन सकते, माँ जहर के टीके लगाती है, जहर घोल के पिलाती है, वो माँ के भी नहीं बनते। एक वक्त आता है जब बच्चों की शादियाँ हो जाती हैं तो वो अपनी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो जाती है
اور پھر میں نے یہاں پہ یہ بھی دیکھا کہ میں ایک گھر پہ گیا ہوا تھا، اب تو وہ بندہ اس دنیا میں نہیں ہے، تو اس نے اپنی بیگم کو کہا کہ مجھے چائے بنا کے دے دو۔ بیگم نے مجھے پوچھا کہ مہمان آئے ہوئے ہیں، آپ چائے پئیں گے؟ تو میں نے کہا نہیں، میں اس وقت چائے نہیں پیتا۔ تو وہ کہنے لگا کہ مجھے بنا دو۔ اس خاتون نے نہیں بنا کے دی، میں دیکھتا رہا اور میں حیران تھا کہ ان کے بچے جوان ہیں، اور بعد میں بچوں کا بھی بیڑا گرک ہو گیا، وہ بندہ بھی دنیا سے چلا گیا، اور بچے بھی عزت نہیں کرتے تھے اپنے باپ کی۔ جب عورت عزت نہیں کرتی اور عورت ان کو ٹیکے لگا لگا کے زہر کے یہ بتاتی ہے کہ باپ کے خلاف ہو جاؤ، اور پھر وہ ظاہر ہے بچپن میں ہی ان کو اس چیز کی تربیت دی جاتی ہے۔ تو جناب یہ حالات آج کل صرف یورپ میں نہیں، ہو سکتا پاکستان میں بھی ہوں۔ مجھے تو عرصہ دراز پاکستان چھوڑے ہو گیا۔ میں پچھلے دنوں ایک جگہ پہ تھا، ایک پروگرام تھا، تو بتایا گیا وہاں پہ کہ ایک بندہ کہنے لگا کہ 4 گھروں کو میں جانتا ہوں جہاں پہ پولیس آئی ہے، یورپ کی بات ہے، اور جو 4 ہی گھر ہیں وہ ایشین ہیں اور پاکستانی ہیں، بڑے مذہبی گھر ہیں، اور ان کے گھر میں پولیس آئی ہے میاں بیوی کے جھگڑے کی وجہ سے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے جو معاشرے میں اس وقت چل رہا ہے، میں تھوڑا سا وہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ جن گھروں کو وہ جانتا وہ 4 ہے، پتہ نہیں باقی کتنے گھروں میں یہ مسائل پیدا ہوئے ہوں گے۔ تو جناب یہ جو آپ کو میں خاتون اور مرد دکھا رہا ہوں ایک مثال ہے۔ مجھے بڑا اچھا لگا ان کی ویڈیو دیکھ کے۔ میں نے تعریف میں لکھا بھی کہ آپ ایک بہادر عورت ہو اور آپ حالات کا مقابلہ کرنا جانتی ہو۔ ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی کوئی بیماری آ جاتی ہے، کوئی مصیبت آ جاتی ہے، تو کئی گھر جو ہیں وہ برباد ہو جاتے کہ اب یہ ہمارے اوپر بوجھ ہے، ہمارے لیے یہ اب مسائل پیدا کرے گا، اور کئی جگہ پہ ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں ساتھ ہر قسم کا۔ بچے ہوتے ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ پچھلے دنوں ایک یورپ میں وفات ہوئی، تو میں بھی ان کے گھر گیا، تو وہ زندہ تھے ابھی صاحب، تو ان کے بچے ان کے ارد گرد تھے، جوان بچے تھے۔ ایک بچہ کہیں ملازمت کرتا تھا، وہ چھوڑ کے آ گیا، جب پتہ چلا کہ باپ بیمار ہے تو وہ وہاں سے چھوڑ کے آ گیا، اور میں اس کے پاس بیٹھا رہا 1 ڈیڑھ گھنٹہ۔ تو میں نے کہا آپ خوش قسمت ہو کہ آپ کی بیوی اور بچے جو ہیں وہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، اگر یہ ساتھ نہ دیتے تو آپ پہ کیا گزرتی کہ وہ بیچارہ اتنا بیمار تھا کہ اپنے مکھی بھی نہیں اڑا سکتا تھا۔ یہاں ہوتی تو نہیں مکھیاں، لیکن میں نے آپ کو مثال دی ہے۔ تو جناب میں نے جب وہاں پہ، کیونکہ ہم ذرا میڈیا کے بندے ہیں، نظر شظر ہر چیز پہ رکھتے ہیں کہ کیا چل رہا ہے، تو پتہ چلا کہ اس کی جو بیگم صاحبہ ہے وہ جاب بھی کرتی، کام کرتی، اور اس کے بعد میاں کا خیال رکھنے کے لیے ٹائم پہ گھر آتی، کسی جگہ اس کا کوئی میٹنگ ہو، کوئی اور بھی سماجی کام بھی کرتی تھی، تو وہاں سے بھی وہ فوری طور پہ کہتی تھی میرے میاں کا ٹائم ہے اس وقت کھانے کا، یا اسے واش روم لے کے جانے کا، یہ جو بھی مسائل تھے۔ تو وہ جب میں نے غور کیا تو وہ چھوٹا سا کمرہ تھا، اتنا بڑا تو نہیں تھا ان کا، لیکن بیوی نے بھی پاس ہی ایک سائڈ پہ اپنا بیڈ لگایا ہوا تھا اور وہ اس کا خیال رکھ رہی۔ تو اگر آج آپ کا جیون ساتھی آپ کا ساتھ دے رہا ہے، اچھا ہے، تو میرا خیال ہے کہ آپ بڑے خوش قسمت ہیں۔ یہ عورت یا یہ بندہ بیمار ہو گیا، بیماری یا ایکسیڈنٹ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، امتحان ہوتا ہے، مگر اس امتحان میں برے وقت میں ساتھ رہنا اور اسی طرح پیار کا اظہار کرنا کہ آپ میرے خامد ہو، مزاجی خدا ہو، یہ بڑا ایک مجھے اچھا لگا، اور میں نے سوچا اس پہ ایک پروگرام کروں تاکہ شاید اس پروگرام کو دیکھ کر کئی لوگ ہمارے جو ہیں کمزور ہیں ان میں بھی بیداری پیدا ہو۔ مجھے فخر ہے اس طرح کی عورتوں پہ، اور آپ کو علم ہے کہ حالات کا مقابلہ جو خواتین کرتی ہیں مصیبت میں، انشاءاللہ یہ بندہ ٹھیک ہو جائے گا، اور پھر ان کی زندگی میں وہی خوشیاں جس طرح پہلے تھی وہ آ جائیں گی۔ لیکن اس وقت جو جیون ساتھی ہے اس کا ساتھ دینا بہت بڑی قربانی ہے، بہت بڑی قربانی ہے۔ سارا دن آپ اور بے شمار چیزیں دیکھتے ہیں، ہر جگہ پہ آپ
برائی بھی دیکھتے اچھائی بھی دیکھتے، مگر جو اچھی چیز ہے اس کی تعریف کرنی چاہیے، نہ کہ اس طرح کی خواتین کا مذاق بنانا چاہیے اور یہ بتانا چاہیے جناب کہ یہ کیوں سوشل میڈیا پہ آ رہی ہے۔ چیک کریں ہمارے پروگرام آپ کو مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے، اگر نہیں مل رہے تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نئے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔